أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفاقی وزارت برائے مذہبی امور کی طرف سے جاری کردہ مکتوب کا اردو خلاصہ. دعوت اسلامی ایک غیر سیاسی پرامن سب سے بڑی مذہبی تحریک ہے جو کہ ملک اور بیرون ملک قرآن و سنت کے مطابق اسلام کا پیغام عام کرنے میں مصروف عمل ہے. یہ تحریک مکمل غیر سیاسی ہونے کے ساتھ ساتھ انتہا پسندی اور دہشت گردی سے پاک ہے. وفاقی وزارت برائے مذہبی امور اس تحریک کے نیکی کی دعوت عام کرنے کے انداز اور اس سے متعلق دیگر تمام امور سے مطمئن ہے. سرٹیفکیٹ ایشوڈ بائی منسٹری آف ریلیجیس افیئرز گورنمنٹ آف پاکستان ٹو ہوم اٹ مے کنسرن. دعوت اسلامی از دا لارجسٹ ریلیجیس نان پالیٹیکل پروپگیشنل اینڈ پیسفل موومنٹ آف قرآن اینڈ سننا ان دا کنٹری ورکنگ فار پروپگیشن آف دی میسج آف ہولی قرآن اینڈ سننا آل اوور دا کنٹری ایز ویل ایز ابراڈ. دا جماعت از پیورلی نان پالیٹیکل نان ایکسٹریمسٹ اینڈ نان ٹیررسٹ. دیئر فور منسٹری آف ریلیجیس افیئرز از سیٹسفیکٹری آن دیئر پروپگیشن فار اسلام as well as other activities relates to religion. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. ترجمہ کنز الایمان. اور ہم نے تمہیں نہ بھیجا مگر رحمت سارے جہان کے لیے. الحمد للہ رب العالمین والصلاه والسلام على سيد المرسلين. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. جشن ولادت کی خوشیاں منانے کی بھی کیا بات ہے. اے جشن ولادت تیری کیا بات ہے. اے جشن ولادت تیری کیا بات ہے. کہ جشن ولادت کی خوشیاں منانے والوں کے تو وارے نیارے ہو جاتے ہیں. ہاں ہاں آؤ آپ کو ایک ایمان افروز حکایت سناتا ہوں. اور اس حکایت کو میرے باپا عاشق میلاد امیر اہل سنت نے اپنے رسالے صبح بہارا کے صفحہ نمبر 15 پر نقل کیا ہے. حضرت سیدنا عبد الواحد بن اسماعیل علیہ رحمۃ اللہ الجمیل فرماتے ہیں مصر میں ایک عاشق رسول رہا کرتا تھا جو ربیع النور شریف میں اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کو خوب جشن ولادت منایا کرتا تھا. ایک بار ربیع النور شریف کے مہینے میں ان کی پڑوسن یہودن نے اپنے شوہر سے پوچھا ہمارا مسلمان پڑوسی اس مہینے میں ہر سال خصوصی دعوت وغیرہ کا اہتمام کیوں کرتا ہے. یہودی نے بتایا کہ اس مہینے میں اس کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی لہذا یہ ان کا جشن ولادت مناتا ہے. اور مسلمان اس مہینے کی بہت تعظیم کیا کرتے ہیں. اس پر یہودن نے کہا واہ مسلمانوں کا طریقہ بھی کتنا پیارا ہے کہ یہ لوگ اپنے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہر سال جشن ولادت مناتے. وہ یہودن رات جب سوئی تو اس کی سوئی ہوئی قسمت انگرائی لے کر جاگ اٹھی. خواب میں کیا دیکھتی ہے کہ ایک نہایت ہی حسین و جمیل بزرگ تشریف لائے ہیں. ارد گرد لوگوں کا ہجوم ہے. اس نے آگے بڑھ کر ایک شخص سے دریافت کیا یہ بزرگ کون ہے.
اس نے بتایا یہ نبی آخری زمان رحمت عالمیان محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں. آپ اس لیے تشریف لائے ہیں تاکہ تمہارے مسلمان پڑوسی کو جشن ولادت منانے پر خیر و برکت عطا فرمائیں اور ان سے ملاقات فرمائیں, نیز اس پر اظہار مسرت کریں. یہودا نے پھر پوچھا کہ آپ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میری بات کا جواب دیں گے؟ اسے جواب دے جی ہاں. اس پر یہودا نے سرکار علی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پکارا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جواب میں لبیک فرمایا. وہ بے حد متاثر ہوئی اور کہنے لگی میں تو مسلمان نہیں ہوں. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر بھی مجھے لبیک کہہ کر جواب دیا. سرکار مدینہ قرار قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ عزوجل کی طرف سے مجھے بتایا گیا ہے کہ تو مسلمان ہونے والی ہے. اس پر وہ بے ساختہ پکار اٹھی بے شک آپ نبی کریم صاحب خلق عظیم ہیں, جو آپ کی نافرمانی کرے وہ ہلاک ہوا اور جو آپ کی قدر و منزلت نہ جانے وہ خائب و خاسر ہوا. پھر اس نے کلیمہ شہادت پڑھا, اب اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ سچے دل سے مسلمان ہو گئی اور اس نے یہ طے کر لیا کہ صبح اٹھ کر ساری پنجی اللہ عزوجل کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جشن ولادت کی خوشی میں لٹاؤں گی اور خوب نیاز کروں گی. جب صبح اٹھی تو اس کا شوہر دعوت عام کی تیاری میں مصروف تھا. اس نے حیرت سے پوچھا آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا اس بات کی خوشی میں دعوت کا اہتمام کر رہا ہوں کہ تم مسلمان ہو چکی ہو. پوچھا آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ اس نے بتایا میں بھی رات حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دست حق پرست پر ایمان لا چکا ہوں. بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا. عبدالمطلب کی خوبی قسمت کی الٹی گئی, عبدالمطلب کی خوبی قسمت کی الٹی گئی, چراغ لا مکہ کو نو مکہ کا تاج ور آیا. بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا. وہ ختم الانبیاء تشریف فرمانے کی والے گے, وہ ختم الانبیاء تشریف فرمانے کی والے گے, نبی گھر ایک پہلے سے سناتا یہ خبر آیا. بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا. نبی پاک تجھ پر اہل سنت کیوں نہ قربان ہو, نبی پاک تجھ پر اہل سنت کیوں نہ قربان ہو, تیری بارہویں تاریخ وہ جانے قمر آیا. بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا, مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا. گناہگاروں کی درگوں فردیسیاں اپنی دھو ڈالو, گناہگاروں کی درگوں فردیسیاں اپنی دھو ڈالو, گناہگاروں کی درگوں فردیسیاں اپنی دھو ڈالو. رسول اللہ کا دریا رحمت جوش میں آیا. بحمد اللہ
عبداللہ کا نور نظر آیا بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا مبارک آمنہ کا نور دل لپتے آیا جمیل قادری جب سبز گنبد الکا دیکھوں گا جمیل قادری جب سبز گنبد الکا دیکھوں گا سمجھوں گا میری نخلے تمنا میں سمر آیا بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا بحمد اللہ عبداللہ کا نور نظر آیا مبارک آمنہ کا نور دل لکھتے جگر آیا مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی کہو مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی کہو مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مبارک ہو حبیب رب اکبر آنے والا ہے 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 مبارک انبیاء کا آج افسر آنے والا ہے مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی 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 مبارک بد نصیبوں کو مبارک ہو غریبوں کو مبارک بد نصیبوں کو مبارک ہو غریبوں کو مبارک بد نصیبوں کو مبارک ہو غریبوں کو جہاں بے بے بسوں کا سایہ گستر آنے والا ہے مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی سرکار کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سرور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو اگر نہ آج جھومو گے تو کب جھومو گے دیوانو میں چل جاؤ میں چل جاؤ تمہارا آج یاور آنے والا ہے مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی بحمد اللہ ایمان اب تو میرا لے نہیں سکتا ارے چل بھاگ شیطان میرا یاور آنے والا ہے مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفی
محمد مرحبا مرحبا يا مصطفى مرحبا صد مرحبا اٹھاؤ سب سے پرچم اور چلو سب آملا کے گھر اٹھاؤ سب سے پرچم چلو سب آملا کے گھر اٹھاؤ سب سے پرچم اور چلو سب آملا کے گھر لٹانے رحمت حق کا پیغمبر آنے والا ہے مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ سرکار کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا ماوا کی آمد مرحبا ملجا کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا مرحبا صد مرحبا مرحبا ہزاروں عیدے ربیع الاول نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدے ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے منا رہے میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد مرحبا میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا اونچا بولو پرچم اٹھا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا نو جھوم کے بولو مرحبا سردار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا نصیب چمکے فرش کے عرش کے چاند آ رہے ہیں نصیب چمکے فرشیوں کے عرش کے چاند آ رہے ہیں جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف بلا رہے ہیں سارے بولو میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد سارے بولو میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سر جھوم کے بولو پرچم لہرا کر بولو دیوانوں اونچا بولو مرحبا سردار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے
جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں جل کی کھا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد اونچا بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد سرکار قیامت مرحبا دلدار قیامت مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا ذرا اونچا بولو مرحبا چام اٹھا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا سردار قیامت مرحبا دلدار قیامت مرحبا یاسین قیامت مرحبا طہٰ قیامت مرحبا سردار قیامت مرحبا سرکار قیامت مرحبا نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں ہاں سبھی تو خوشیاں منا رہے اونچا بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد تبارک اللہ حکومت کی رمی تو کیا شے ہے آسماں پر تبارک اللہ حکومت کی رمی تو کیا شے ہے آسماں پر کیا اشارے سے چاند ٹکڑے چھپا ہوا خر بلا رہے ہیں بلا رہے ہیں میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں تجھ پر ہو زمانہ میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں تجھ پر ہو زمانہ میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں کر زمانہ کہ جن کے خاطر بنا زمانہ وہ تجھ میں آرام پا رہے ہیں کہ جن کے خاطر خاطر بنا زمانہ وہ تجھ میں آرام پا رہے ہیں میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں تجھ پر ہو زمانہ میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں تجھ پر ہو زمانہ کہ جن کے خاطر بنا زمانہ وہ تجھ میں آرا
مٹا رہے ہیں سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت آمد مرحبا میرے محمد قیامت آمد سرکار قیامت ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو پرچم لہرا کر بولو سردار کی کی ولادت مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا صادق کی آمد مرحبا امین کی آمد مرحبا اچھے کی آمد مرحبا سچے کی آمد مرحبا امین کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا حق کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا ریبر کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا میں تیرے صدقے زمین طیبہ فدا نہ کیوں تجھے بے ہو زمانہ اے جن کی خاطر بنا زمان زمانہ وہ تجھ میں آ رہا پا رہے ہیں سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت مرحبا میرے محمد قیامت اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں سارے بولو میرے محمد پیارے قیامت مرحبا میرے محمد قیامت سرکار قیامت ذرا اونچا بولو ذرا جھوم کے بولو پھیلا کر بولو سردار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا انہی کی بوما یا سمل ہے انہی کا جلوہ چمل چمل ہے انہی کی بوما یا سمل ہے انہی کا جلوہ چمل چمل ہے انہی سے گلشن مہک رہے گے ہاں انہی کی رنگت گلاب میں سارے بولو میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا ذرا اونچا بولو مرحا ذرا جھوم کے بولو مرحا سردار کی آمد مرحا دلدار کی آمد مرحا یاسین کی آمد مرحا طہٰ کی آمد مرحا آقا کی آمد مرحا سرکار کی آمد مرحبا وہ گل ہے لبغا اے ناز گل کے ہزاروں جھڑتے ہے پھول جن سے وہ گل کے لبگا اے ناز گل کے ہزاروں جھڑتے ہے پھول جن سے گلاب گلشن میں دیکھے بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب میں سارے
بولو میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں ہاں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد آمد کریم ایسا ملا کے جس کے کھلے ہیں ہاتھوں بڑے خزانے قریب ایسا ملا کے جس کے کھلے ہیں ہاتھوں بھرے خزانے بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں تمہارا دل از تیراب میں سارے بولو میرے محمد پیارے کی آمد آمد مرحبا میرے محمد کی آمد مرحبا مرحبا مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی عید میلاد النبی ہے مسرور ہے عید دیوانوں کی تو بارہ ربیع النور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی اس طرف جو نور ہے اس طرف بھی نور ہے اس طرف جو نور ہے تو اس طرف بھی نور ہے ذرہ ذرہ سب جہاں کا نور سے معمور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی ہر ملک ہے شاد ماں خوش آج ہر ایک حور ہے ہر ملک ہے شاد ماں خوش آج ہر ایک حور ہے ہاں مگر شیطان معارف کا بڑا رنجور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی آمد سرکار سے ظلمت ہوئی کافور ہے آمد سرکار سے ظلمت ہوئی کافور ہے کیا زمین کیا آسمان ہر سمت چھایا نور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا مرحبا مرحبا
کی مدنی سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا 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 مکی مدنی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی اٹھ کے دیوانو پڑھو اٹھ کے دیوانو پڑھو مل کر سلام اب جھوم جھوم جلوہ فرما ہو گیا وہ جو سراپا نور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی بخش دے مجھ کو الہی بغیر میلاد النبی نامہ اعمال عصیان سے میرا بھرپور ہے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا ولادت ہم مناتے جائیں گے مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا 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 مکی مدنی مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا عطا کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا عطا کی آمد مرحبا عطا کی آمد مرحبا پیارے کی آمد سونے کی آمد مرحبا اچھے کی مرحبا سچے کی آمد مرحبا رؤوف کی آمد مرحبا رحیم کی آمد طیب کی آمد مرحبا طاہر کی آمد مرحبا حاضر کی آمد مرحبا ناصر کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا پیارے کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا انور کی آمد مرحبا سچے کی آمد مرحبا اچھے کی آمد مرحبا رؤوف کی آمد مرحبا رحیم کی آمد مرحبا کریم کی آمد مرحبا عظیم کی آمد مرحبا نعیم کی آمد مرحبا
مرحبا پیارے کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ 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 مرحبا یا شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم نالیہ کا ایک بڑا پیارا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. آپ بھی مل کر ذوق اور محبت کے ساتھ اس پیارے کلام میں شامل ہو جائیے. آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مجتبا مرحبا مرحبا یا رسول خدا مرحبا مرحبا یا رسول خدا مرحبا مرحبا انبیاء مرحبا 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 سرور انبیاء مرحبا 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 آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آئے نور الہدا مرحبا مرحبا آئے نور الہدا مرحبا مرحبا شاہ خیر الورا شاہ خیر الورا شاہ خیر الورا مرحبا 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 آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آئے مشکل کشا مرحبا مرحبا مشکل کشا مرحبا مرحبا میرے حاجت روا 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 مرحبا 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 آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مہکی مہکی فضا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا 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 مہکی مہکی فضا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مہکی مہکی فضا ٹھنڈی ٹھنڈی مہکی فضا گنگناتی
سبا گنگناتی سبا گنگناتی سبا مرحبا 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 آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا پھول کھلنے لگے نعت کہنے لگے ہر شجر جھوم اٹھا مرحبا مرحبا ابر رحمت اٹھا اور برسنے لگا افسا چھا گیا مرحبا مرحبا چار سو چاندنی ہر طرف روشنی چار سو چاندنی ہر روشنی جب جا نور تھا جب جا نور تھا مرحبا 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 آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا مصطفیٰ مرحبا مرحبا چلا ہوا بول بالا ہوا اہل توحید کا مرحبا مرحبا ہر سنم گر پڑا کعبہ کہنے لگا مصطفیٰ مرحبا مرحبا صلی علی کی مچی ہر جگہ مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا شان دارو سنو جان دارو سنو آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا میرے یارو سنو دوست دارو سنو ابشارو سنو تیزی دھارو سنو اے بہارو سنو تم
ستاروں سنو اے ستاروں سنو تم بھی گارو سنو لالا دارو سنو مجھ دھارو سنو تاج دارو سنو مال دارو سنو ہونے ہارو سنو ہوشیارو سنو کم دارو سنو راز دارو سنو روزہ دارو سنو شہ سوارو سنو نام دارو سنو آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا سرکار کی آمد حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا جشن ولادت مرحبا پرچم لہرا کر مرحبا آگئے مصطفیٰ آگئے مصطفیٰ مرحبا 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 آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا عید میلاد ہے کس قدر شاد ہے شاد ہے بلا عید میلاد گے کس قدر شاد ہے قلب عطار کا قلب عطار کا قلب عطار کا قلب عطار کا مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا یہ کون سی شاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کون سی شاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا دیوانو بولو مرحبا بولو مرحبا یہ آج تارے زمین کی طرف ہیں کیوں مائل طرف ہے کیوں مائی ہاں ہاں یہ آج تارے زمین کی طرف ہے کیوں مائی یہ آسمان سے پیغام ہے نور کیوں نازل کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا دیوانو بولو مرحبا مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا
آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سرور کی آمد مرحبا مقبول کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا بولو مرحبا رنگ بدلا ہے یہ آج کا ہے زمانے نے رنگ بدلا ہے یہ آج کا ہے کہ عالم کا ڈھنگ بدلا ہے کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سرور کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا جانا کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا بولو مرحبا سوتے ہوں کو جگانے آئے یہی تو سوتے ہوں کو جگانے آئے ہاں ہاں یہی تو سوتے ہوں کو جگانے آئے ہیں یہی تو سوتے ہوں کو جگانے آئے ہیں ہاں ہاں یہی تو سوتے ہوں کو جگانے شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا دیوانوں بولو مرحبا بولو مرحبا خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک نے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک نے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک نے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک ہاں ہاں نے خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک خزانے آئے ہیں کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا سرور کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا جھنڈے لہرا کر بولو مرحبا جھنڈے لہرا کر بولو مرحبا سب مل کر بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے کریم ہے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا دیوانوں بولو مرحبا بولو مرحبا جو گر رہے تھے تونے نائبوں نے تھام لیا جو گر رہے تھے تونے نائبوں نے تھام لیا جو گر چکے تھے یہ ان کو اٹھانے آئے ہیں رحیم ہے اتنے راؤ ایسے ہیں اور یہ رحیم ہے اتنے کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے ہیں کس کی
شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا بولو مرحبا سنو گے لالا زبان کریم سے نوری سنو گے لالا زبان کریم سے نوری شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ تو نوری نصیب تیرا چمک اٹھا دیکھ شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا علی الحبیب آمنا کا لال آیا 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 ہو گئی قسمت درخشا عید میلاد النبی آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال چوبو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال چار چار دھوم میلاد کی جھومتا ہے مسلمان عید میلاد النبی آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال چوبو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال گنج چچ کے پھول مہکے ہر طرف آئی بہار گنج چچ کے پھول مہکے ہر طرف آئی بہار ہو گئی صبح سے بہار عید میلاد النبی آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال عید میلاد النبی تو عیدوں کی بھی عید ہے عید کی بھی عید ہے عید میلاد النبی تو عید کی بھی عید ہے مل جاتی ہے عید عیدا عید میلاد النبی آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آمنا
احمد کی ولادت ہو گئی آمینہ کے گھر محمد کی ولادت ہو گئی آمینہ کے گھر محمد کی ولادت ہو گئی خوب جھومو اہل ایمان عید میلاد النبی آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد چومو آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آؤ دیوانو چلو سب آمینہ کے گھر چلے آؤ دیوانو چلو سب آمینہ کے گھر چلے نور سے بھر لائے داماں عید میلاد النبی آمینہ کا لاد آیا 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 آمینہ کا لاد خوب جھومو اے گناہگار وہ تمہاری عید ہے خوب جھومو اے گناہگار وہ تمہاری عید ہے خوب جھومو اے گناہگار وہ تمہاری عید ہے ہو گیا بخشش ساما عید میلاد النبی آمینہ کا لاد آیا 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 آمینہ کا لاد انشاءاللہ آج عیدی میں ملیں گے مغفرت انشاءاللہ آج عیدی میں ملیں گے مغفرت اے شبی شیطان پریشان عید میلاد النبی آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد بخش دے اے رب رحمان عید میلاد النبی آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد آیا آمینہ کا لاد چومو آمینہ کا لاد آیا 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 آمینہ کا لاد خوش نصیب عاشق رسول جو بارہویں کے پیارے مہینے کا استقبال مدنی قافلے میں کر رہا ہوگا ہم راہ خدا عزوجل میں سفر اختیار کرتے ہوئے اپنے آقا کے بارہویں کے مہینے کا استقبال کریں گے اللہ کی رضا کے لیے علم دین سیکھنے کے لیے نمازیں غسل وضو کے کئی مسائل سیکھنے کو ملیں گے سمجھنے کو ملیں گے اپنی پوزیشن پتہ چلے گی کہ یار کہاں کھڑا ہوں خوش فہمی اللہ نے چاہ تو دور ہو جائیں گی آپ بتائیے کون کون مدنی قافلے میں سفر کی نیت کرتا ہے دو دو ہاتھ اٹھا کر نیت کر سبحان اللہ ایک ہاتھ اس مہینے کا اور یہ ہاتھ اگلے مہینے کا سبحان اللہ دو ہاتھ اس مہینے بھی سفر کریں گے اور اگلے مہینے تو میرے گھوسپا کی گھر بھی آئے گی سبحان اللہ اپنے تو لڈو ہی لڈو ہے دونوں ہاتھوں میں ابھی بارہویں منائیں گے آگے جا کے گھوسپا کی خوشیاں منائیں گے فیضان اولیاء جاری رہے گا جاری رہے گا اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے صلوا علی الحبیب صلو